حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر مسلمانوں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک سب اس آخرت کے دن کو ڈرانے کے لیے آئے تھے کہ لوگوں ڈرو، انا ارسلنا نوحا الی قومہ ان انذر قومک من قبل ان یاتیہم عذاب علیم، میں دردناک عذاب سے تمہیں ڈرانے کے لیے آیا ہوں۔ حضرت نوح جو سب سے پہلے رسول ہیں ان کی بھی دعوت یہی تھی کہ آخرت سے ڈر جاؤ۔